मुदस्सिर साहब को काकड़े की बीमारी लग गई तो बहू बेटा बोले, अब आप हमारे बच्चों से दूर रहा करें वरना इनको भी बीमारी लग जाएगी। बच्चे हर वक्त दादा के पास रहते थे, जिसकी वजह से तंग आकर बहू ने इनकी चारपाई स्टोर रूम में रख दी और बोली, आज के बाद यहाँ से बाहर मत आना। आधी रात को शदीद गर्मी की वजह से वो इनके एसी वाले कमरे में आ गए तो बेटे बहू की आंख खुली तो इनका दिमाग घूम गया और मुदस्सिर साहब को मार पीट कर स्टोर रूम में फेंक आए। तो अगली सुबह जब इन्हें बच्चे नज़र न आए तो वो स्टोर रूम में देखने गए तो सामने का मंजर देखकर इनकी आंखें फटी की फटी रह गईं। मुदस्सिर साहब खुले दरवाजे से अंदर दाखिल हुए। इनका सांस फूल गया था। दुकान इनके घर से काफ़ी दूर थी, मगर वो पोते की मोहब्बत में इसे गोद में उठाए हुए वहाँ तक ले गए थे। वो चीज़ खाने की फरमाइश कर रहा था। उस वक्त भी जब वो वापस आया तो इसके हाथ में रंग बिरंगी कैंडीज़ और केक था। वो बड़ा खुश दिखाई दे रहा था। बार बार दादा का चेहरा पकड़कर इनको बोसा देने लग जाता या फिर इनकी दाढ़ी पकड़कर खींचने लग जाता। मुदस्सिर साहब सरशार हो जाते। इन्हें अपना ये छोटे वाला पोता बहुत पसंद था, क्योंकि इसकी शक्ल बिल्कुल मुदस्सिर साहब के बेटे और इसके बाप आज़म से मिलती थी। वो इसके बेहद लाड उठाते थे। यूं तो बड़े दो पोतों में भी इनकी जान थी, मगर छोटे के साथ इनका लगाव कुछ और ही किस्म का था। उस वक्त भी वो फूले हुए सांस के साथ छोटे मोमिन को लेकर अंदर दाखिल हुए। सामने ही बहू दीवार पर लगी हुई पेंटिंग को कपड़े से साफ कर रही थी। ये लो बहू, पकड़ लो अपने साहबजादे को। आखिर इसने अपनी ज़िद पूरी कर ही ली। पूरे 200 रुपये की चीज़ लेकर आया है मेरा ये शहज़ादा। प्यार भरे लहजे में कहते हुए मुदस्सिर साहब ने अपनी गोद में पकड़ा हुआ मोमिन इसकी माँ की जानें बढ़ा दिया। मुदस्सिर साहब की बहू के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर गई। वो जानती थी कि इसका ससुर बच्चों पर जान देता है। इसने हाथ बढ़ाकर मोमिन को लेना चाहा, लेकिन तभी वो बुरी तरह से चौंक उठी। मुदस्सिर साहब ने जिस हाथ से मोमिन को पकड़ रखा था वहाँ पर छोटे छोटे सुर्ख रंग के दाने नमूदार हो रहे थे। सफ़िया के चौंकने की वजह ये भी थी कि वो डॉक्टरी पढ़ चुकी थी। अब मसरूफियात की वजह से वो सिर्फ घर पर ही रहती थी, लेकिन मुदस्सिर साहब के हाथ में निकले हुए इन दानों ने इसे परेशान कर दिया था। वो जानती थी कि ये लाखड़े की बीमारी की शुरुआत है। इसने अपना सर झटक दिया। शायद ये मेरा वहम है। इसने हाथ बढ़ाकर मोमिन को मुदस्सिर साहब से ले लिया। मुदस्सिर साहब धीरे धीरे चलते हुए अंदर अपने कमरे की जाने बढ़ गए, जहाँ एसी लगा हुआ था। आज़म एक ही एसी अफोर्ड कर सकता था और वो इसने अपने बाप के कमरे में लगवाया था। सफ़िया परेशान कुन नज़रों से मुदस्सिर को पीछे से देखे जा रही थी। इसके दिल में अजीब सा वहम आ गया था। इसने गैर महसूस अंदाज में 2-3 बार मोमिन के कपड़े झाड़े। नन्हा मोमिन हाथ में पकड़ी हुई कैंडीज़ खोल खोल कर खा रहा था। सफ़िया का दिल मुतमईन ना हुआ तो वो एक बार जाकर मोमिन को नहलाकर ले आई। कितनी देर तक वो मोमिन के चेहरे और हाथों पैरों को बार बार साफ़ करती रही सैनिटाइज़र से। कभी इसके हाथ धुलाती और कभी गीले कपड़े से इसका मुंह साफ़ करती, मगर वो माँ थी, इसका दिल मुतमईन ही ना हो रहा था। शाम को आज़म घर आ गया। वो सबसे बड़े पुरतपाक अंदाज में मिला था। आते ही इसने सफ़िया से चाय के साथ पकौड़ों की फरमाइश कर दी। सफ़िया मुस्कुराते हुए किचन में जा घुसी। वो सहन में बैठकर अब्बा के साथ बातें करने लगा। साथ साथ वो बच्चों के साथ खेल भी रहा था। बच्चे कभी दादा के पास जाते और कभी अपने बाप के पास। अब्बा जान, मेरे बच्चे तो मुझसे ज़्यादा आपसे मोहब्बत करते हैं। अब भी देखिए ना, मैं अभी अभी काम से आया हूँ, मगर तीनों मेरे पास बैठने की बजाय बार बार आपकी गोद में जा घुसते हैं। आज़म मुस्कुराते हुए कह रहा था। मुदस्सिर साहब भी जवाबन मुस्कुरा दिए। उन्होंने नीचे बढ़कर मोमिन से बड़े मांस को माथे पर एक बोसा दिया। जवाबन वो खिलखिलाकर हंस दिया और अपने दादा के गले से लटक गया। इन्हीं तीनों में तो मेरी जान है। याद है जब तुम छोटे थे तो तुम भी ऐसी ही हरकतें करते थे, मुदस्सिर साहब प्यार से आज़म को कह रहे थे। तभी सफ़िया चाय और पकौड़े लेकर आ गई। चारपाइयों के सामने टेबल पर चाय रखते हुए गैर इरादी तौर पर ही सफ़िया की नज़र मुदस्सिर साहब के हाथ पर जा पड़ी। इस बार वो फिर से बुरी तरह से चौंक उठी थी, क्योंकि मुदस्सिर साहब के हाथ पर नज़र आने वाले दानों की तादाद में इजाफा हो चुका था। सुबह वो तादाद में 2 थे, मगर इस वक्त इन 2 के आसपास नन्ही सी एक कितार नमूदार हो रही थी, जिसमें वही सुर्ख रंग के दाने थे। सफ़िया का दिल घबरा उठा। वो बेइख्तियारी मोमिन को गोद में उठाकर अंदर कमरे में चली गई। कुछ ही देर बाद इसने बहाने से अपने दोनों बेटों को भी अंदर बुला लिया और होमवर्क कराने लगी। उस रात जब आज़म सोने के लिए कमरे में आया
تو صفیہ پریشان تھی۔ وہ اسے کچھ کہنا چاہتی تھی، اعظم کو بھی اس بات کا اندازہ ہو گیا۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے بیٹھ کر ہاتھوں پر کوئی کریم لگا رہی تھی اور بار بار اعظم کی جانب دیکھتی تھی۔ جبھی اعظم نے اسے مخاطب کیا، کیا بات ہے صفیہ بیگم، ایسا لگتا ہے تم کچھ کہنا چاہ رہی ہو۔ اعظم کے سوال پر صفیہ ایک دم پیچھے مڑی اور کہنے لگی، جی ہاں، میں واقعی کافی دیر سے آپ سے ایک بات کہنا چاہ رہی ہوں۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ابا جان کو لاکڑے کی بیماری لگ گئی ہے۔ ان کے جسم پر سرخ سرخ دانے نمودار ہو رہے ہیں۔ آپ ان کے لیے دوائی لے آئیے۔ مگر یہ بیماری ایک سے دوسرے کو آسانی سے منتقل ہو جاتی ہے۔ مجھے ڈر ہے کہ کہیں یہ ہمارے بچوں کو ہی نہ لگ جائے۔ اعظم موبائل میں مگن تھا۔ اس نے صفیہ کی بات توجہ سے سنی ہی نہ تھی، مگر پھر بھی اسے ناگوار سا محسوس ہوا۔ اس نے سر جھٹک کر صفیہ کو جواب دیا، بلا وجہ پریشان مت ہوا کرو۔ ڈاکٹری پڑھ کر تمہیں تو عام سی بات بھی پریشان کن لگنے لگتی ہے۔ چھوٹا سا کوئی دانہ ہوگا، کل تک ٹھیک ہو جائے گا۔ نہیں ہوا تو ابا کو دوائی دلا دوں گا، مصروف سے انداز میں کہتے ہوئے اعظم دوبارہ سے موبائل چلانے لگا۔ صفیہ مایوس ہو کر واش روم کی جانب بڑھ گئی۔ اگلے دن اعظم صبح سویرے کام پر چلا گیا۔ دونوں بچے اسکول جاتے تھے، انہیں اعظم اپنے ساتھ ہی لے گیا۔ پیچھے صرف مومن رہ گیا تھا۔ صفیہ نے مومن کو ناشتہ کروایا تو وہ دادا دادا کی آواز لگانے لگا۔ آج حیرت انگیز طور پر ابا جان ابھی تک جاگے نہ تھے۔ صفیہ نے صحن میں پھرتے ہوئے آسمان کی جانب دیکھا۔ گرمی کی شدت میں اب اضافہ ہونے لگا تھا۔ آج سے اے سی والے کمرے میں سویا کریں گے۔ سب دل ہی دل میں خوش تھے۔ وہ ابا جان کے کمرے کی جانب بڑھی۔ اندر اے سی آن تھا۔ ٹھنڈک میں آتے ہی صفیہ کو خوشگوار احساس ہوا۔ مدثر صاحب ابھی تک سو رہے تھے۔ صفیہ کو تھوڑی بیزاری سی ہوئی۔ اس نے آگے بڑھ کر ان کا کندھا ہلایا۔ اٹھیں ابا جان، 9 بج چکے ہیں، اٹھ کر ناشتہ کر لیجئے۔ صفیہ نے یہ کہتے ہی لائٹ آن کی اور جو ہی پیچھے مڑ کر دیکھا وہ اچھل پڑی۔ مدثر صاحب کے چہرے، ہاتھوں اور بازوؤں کا جو حصہ نمایاں تھا، ان سب پر بے شمار سرخ دانے نظر آ رہے تھے۔ لاکڑے کی بیماری پوری طرح سے پھیل چکی تھی۔ صفیہ کو ایک دم ابکائی سی آئی۔ وہ تیزی سے کمرے سے باہر نکل آئی۔ اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اسے بس اپنے بچوں کی فکر تھی کہ کہیں لاکڑے کی یہ بیماری اس کے بچوں میں نہ منتقل ہو جائے۔ مدثر صاحب کو شدید بخار نے آن لیا تھا۔ وہ بس ایک چارپائی پر پڑے اونگ رہے تھے۔ صفیہ نے فون کر کے اعظم کو گھر بلا لیا تھا۔ وہ گھر آتے ہی مدثر صاحب کو ہاسپٹل لے گیا۔ ان کی دوائی وغیرہ تو اعظم لے آیا، مگر ہاسپٹل والوں نے کہہ دیا تھا کہ لاکڑے کی بیماری اپنی مدت پوری کر کے ہی جائے گی۔ اعظم ہاسپٹل سے تھکا ہوا آیا تھا۔ وہ کمرے میں جاتے ہی سونے کے لیے لیٹ گیا، مگر صفیہ کی نیند تو اڑ چکی تھی۔ وہ پریشان سی پورے گھر میں پھر رہی تھی۔ بار بار جا کر اعظم کو دیکھتی، مگر وہ تو لمبی تان کر سو رہا تھا۔ اس کے چہرے پر بیزاری ہی بیزاری پھیلی ہوئی تھی۔ شاید ہاسپٹل میں اسے سخت کوفت کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ آخر 4 بجے صفیہ کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا اور اس نے زور سے جھنجھوڑ کر اعظم کا کندھا ہلایا۔ میری جان پر بنی ہوئی ہے اور آپ ابھی تک سو رہے ہیں، جلدی اٹھیں اور میری بات غور سے سنیے۔ صفیہ کی آواز میں غصہ تھا۔ اعظم ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ وہ جانتا تھا صفیہ جب غصے میں آ جاتی ہے تو پھر وہ کسی کے قابو میں نہیں آتی۔ سوجی سوجی آنکھوں کے ساتھ وہ صفیہ کی جانب دیکھ رہا تھا، جو کہہ رہی تھی، اعظم، آپ اتنی بے وقوفی کا مظاہرہ کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ خود سمجھدار اور پڑھے لکھے ہیں۔ آپ کو پتہ بھی ہے کہ ابا کو ایک عجیب سی بیماری لاحق ہو گئی ہے۔ لاکڑا اتنی آسانی سے ٹھیک نہیں ہوتا، اور جو بھی کوئی لاکڑے سے متاثرہ شخص کے پاس اٹھتا بیٹھتا ہے یا اس کے ساتھ برتنوں میں کھانا کھاتا ہے، یہ بیماری اسے بھی لگ جاتی ہے۔ ہمارے بچے چھوٹے ہیں، معصوم ہیں، وہ ابا کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ اگر اس دوران انہیں بھی یہ بیماری لگ گئی تو پھر آپ کیا کریں گے؟ مومن تو چھوٹا ہے، اس بیماری کو جھیل ہی نہیں پائے گا۔ صفیہ مسلسل بولے جا رہی تھی۔ اعظم کے چہرے پر غصہ پھیلنے لگا۔ لے تو آیا ہوں ابا کی دوائی، کچھ دنوں میں ٹھیک ہو جائیں گے۔ اب کیا کروں اگر ان کو لاکڑا ہو گیا ہے تو؟ دعا کرو جلدی ٹھیک ہو جائیں، تب تک تم یہ وہم کرنا بند کر دو۔ اعظم بیزاری سے کہہ رہا تھا، مگر صفیہ اب کی بار اس کی بات سننے کے موڈ میں نہیں تھی۔ اس نے اعظم کو سنانا شروع کر دیا کہ وہ بچوں کا خیال نہیں کرتا اور نہ ہی اس کے اندر احساس ذمہ داری ہے۔ اعظم اس کی باتوں سے تنگ ہو رہا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، خاموش ہو جاؤ، میں ابھی جا کر دیکھتا ہوں کہ ابا کی بیماری کی کیا صورتحال ہے۔ ویسے تو مجھے لگتا ہے کہ تم زیادہ ہی پریشان ہو رہی ہو۔ چند دنوں میں ابا ٹھیک ہو جائیں گے اور بچوں کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ وہ ابا سے بہت پیار کرتے ہیں اور ان کے ساتھ کھیلنا چاہتے ہیں، انہیں روکنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔
दो टोक अंदाज में कहते हुए आज़म बिस्तर से नीचे उतर आया। पैरों में चप्पल पहनते हुए वो बगैर मुंह धोए ही कमरे से बाहर निकल गया, मगर जैसे ही इसने सहन में कदम रखा एकदम से ठटक कर रुक गया। सामने ही सहन में एक चारपाई पर मुदस्सिर साहब बैठे थे और आज़म के तीनों बच्चे इनके आसपास खेल रहे थे। मुदस्सिर साहब के हाथ में चावलों की एक प्लेट थी जिसमें से वो नवाले बना बनाकर तीनों बच्चों को खिला रहे थे। आज़म को यकदम कराहियत सी महसूस हुई। मुदस्सिर साहब के हाथों पर बने सुर्ख दाने इसे दूर से ही नज़र आ रहे थे। मुदस्सिर साहब दूर से ही देखने पर थके हुए नज़र आ रहे थे। बुखार की शिद्दत से रंग कुमलाया हुआ था, मगर इसके बावजूद वो अपने पोतों के मुंह में नवाले डालते हुए इन्हें प्यार कर रहे थे। एक पल के अंदर ही आज़म के दिल में बाप की मोहब्बत के आगे औलाद की मोहब्बत आ खड़ी हुई। बच्चों की सेहत का ख्याल इसके ज़हन पर हावी हो गया। वो ये भूल गया कि जिस तकलीफ़ से वो अपने बच्चों को बचाना चाहता है, उसी तकलीफ़ में इसका बाप मुब्तला है। इसे याद रहा तो बस इतना कि कहीं इसके मासूम बच्चों को लाखड़े जैसी ख़तरनाक बीमारी ना लग जाए। बेइख्तियारी वो 2 कदम आगे बढ़ा। बच्चे दादा दादा करते हुए मुदस्सिर साहब के साथ लिपटे जा रहे थे। वो भी कभी इनका माथा चूमते और कभी इनकी गाल पर प्यार करते। नागवारी की एक तेज़ लहर आज़म के अंदर बेदार हुई। मुदस्सिर साहब का पूरा जिस्म दानों के बाइस गलता हुआ महसूस हो रहा था। आज़म बगौर इस मंज़र को देख रहा था। तभी अचानक आज़म का दिमाग भग से उड़ गया। इसका छोटा मोमिन दादा का हाथ पकड़े इनके हाथ पर निकला हुआ एक सुर्ख रंग का दाना अपने हाथ से फोड़ रहा था। ये इसके लिए एक दिलचस्प मशगला था। दादा को तकलीफ़ होती तो इनके मुंह से निकलने वाली आवाज़ मोमिन को खुशी देती। वो खिलखिला पड़ता, मगर आज़म के अंदर कराहियत सी भर गई। वो एक झटके से आगे बढ़ा और इसने मोमिन को गोद में उठा लिया। क्या करते हैं अब्बा जान? ज़रा अपनी हालत तो देखें। आपकी पूरी जिल्द के ऊपर दाने निकले हुए हैं और आप बच्चों को अपने साथ खाना खिला रहे हैं। आप तो मेरे बच्चों के जान के दुश्मन बन गए हैं। मोमिन ने आपके दानों को हाथ लगा लिया है। खुदा ना खास्ता अगर मेरे बच्चों को भी यही बीमारी लग गई तो मैं इन्हें कहाँ लेकर भागता फिरूंगा। इतने छोटे और मासूम हैं, ये इनसे भला बर्दाश्त होगी ऐसी शदीद बीमारी? जब तक आपको ये दाने निकले हुए हैं आप प्लीज़ मेरे बच्चों से ज़रा दूर ही रहें। आज़म को समझ ही ना आया कि इसने क्या से क्या कह डाला था। नागवारी की शदीद एहसास के तले वो बस बोलता ही चला गया। मुदस्सिर साहब हक्का बक्का इसकी बात सुन रहे थे। बच्चे अलग सहम कर खड़े हो गए थे कि बाप को अचानक क्या हो गया है। आज़म अपनी बात कहकर रुका था। वो मोमिन को उठाकर अंदर कमरे की जानिब बढ़ गया था, जहाँ सफ़िया कान लगाकर इसकी और मुदस्सिर साहब की बातें सुन रही थी। इसके अंदर एक खुशी की लहर बेदार हो रही थी कि आज़म ने इसकी बात मान ली थी। तभी एक झटके से दरवाज़ा खुला और आज़म मोमिन को उठाए अंदर दाखिल हुआ। ये लो, इसे डिटॉल से नहलाओ, न जाने कितने जरासीम इसके साथ चिपक गए होंगे। अब्बा जान भी हद करते हैं, ना अपना ख्याल है और ना ही बच्चों का। पहले बेहतियातियाँ कर करके खुद को इतनी बुरी बीमारी लगा ली है और अब बच्चों के पीछे पड़ गए हैं। आज़म मुसलसल मुँह ही मुँह में बुड़बुड़ा रहा था। सफ़िया खुशी से उछली तो पड़ी थी, मगर इसने खामोशी से मोमिन को हाथ में पकड़ा और वॉशरूम में घुस गई। थोड़ी देर बाद जब वो उसे नहलाकर बाहर निकली तो आज़म मोबाइल में मसरूफ़ था। मोमिन को कपड़े पहनाते हुए सफ़िया मुसलसल बोलती रही, आपने बिल्कुल ठीक किया। अब्बा जान को कुछ अरसे के लिए बच्चों से दूर रहना चाहिए, मगर वो ये बात समझे तब ना। अगर इन्हें कोई कुछ कहे तो इन्हें बुरा लग जाता है। सफ़िया शुरू से ही सुसर के खिलाफ बदगुमान सी थी, मगर अब तो मौका मिला था, इसलिए इसके अंदर का जहर उबल कर बाहर आ रहा था। आज़म ने तनफ़्फ़ुर से सर झटक दिया। बाहर सेन में बैठे हुए मुदस्सिर साहब की आंखों से एक आंसू निकला और इनकी कमीज़ के कॉलर में जज्ब हो गया। लाकड़े की वजह से वो पहले ही शदीद तकलीफ़ महसूस कर रहे थे, मगर जो तकलीफ़ इन्हें इनके बेटे के रवैये ने दी थी वो इस जिस्मानी बीमारी ने ना दी थी। आज़म के दोनों बेटे सहम कर दादा से दूर होकर खड़े थे। शायद इन्हें भी पता चल गया था कि दादा के करीब जाने से माँ बाप नाराज़ होंगे। वो खामोशी से माँ के कमरे की जानिब बढ़ गए। मुदस्सिर साहब चावलों की प्लेट हाथ में लिए खामोश बैठे रह गए। लाकड़े के साथ साथ मुदस्सिर साहब को शदीद उल्टियाँ और मोशन भी लग गए। आज़म एक दफ़ा फिर इन्हें हॉस्पिटल दिखाकर घर ले आया, मगर अब की बार इसकी नागवारी बढ़ चुकी थी। आज़म साहब हरकत करने के भी काबिल ना रहे थे। बड़ी मुश्किल से उठकर बस वॉशरूम तक ही जाते और अपनी चारपाई में पड़े रहते। इनकी वजह से एसी वाले कमरे में सफ़िया को बूसी महसूस होती रहती। गर्मी मज़ीद बढ़ने लग गई। उस रात भी हबस ऐसा शदीद था कि सांस लेने में भी मुश्किल हो रही थी।
صفیہ کمرے میں بچوں کو لٹا کر مسلسل کروٹیں بدل رہی تھی۔ بیڈ کا گدا اسے بے حد گرم محسوس ہو رہا تھا۔ وہ کئی بار اعظم سے کہہ چکی تھی کہ اب اے سی والے کمرے میں سونے کے دن آ گئے ہیں اور رات میں بچے گرمی کی شدت سے بار بار جاگ جاتے ہیں۔ صفیہ نے مومن کو نہلا کر سلایا ہی تھا کہ تھوڑی ہی دیر کے بعد کمرے کا پنکھا ایک زوردار آواز کے ساتھ بند ہو گیا۔ اعظم کے چہرے پر شدید مایوسی پھیل گئی۔ اب اسے کیا ہو گیا ہے؟ اچانک بند ہو گیا ہے۔ منہ ہی منہ میں بڑبڑاتے ہوئے وہ اٹھ کر اپنے ٹولز نکالنے لگا۔ جلدی کریں اعظم، کہیں بچے نہ جاگ جائیں، صفیہ بے تابی سے کہہ اٹھی۔ اعظم پنکھے کا معائنہ کرتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ اس میں سے جلنے کی شدید بو آ رہی تھی۔ یہ تو جل گیا ہے۔ اب بچوں کو اٹھاؤ اور ابا کے کمرے میں لے چلو۔ وہ کمرہ بڑا ہے اور وہاں پر اے سی بھی لگا ہوا ہے۔ نیچے سب کے بستر ڈالو، آج ہم سب وہیں سوئیں گے۔ اعظم کی بات پر صفیہ خوشی سے اچھلی تو پڑی۔ فوراً اس نے ابا کے کمرے کا دروازہ کھولا مگر اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر رہ گئی۔ مدثر صاحب کے کمرے میں ناگوار سی بو پھیلی ہوئی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد اعظم بھی کمرے میں آ موجود ہوا تھا۔ اعظم نے آگے بڑھ کر مدثر صاحب کے جسم کا معائنہ کیا۔ دانے اب زیادہ ہوتے جا رہے تھے۔ اعظم کے چہرے پر فکر کی لہر نمودار ہو گئی۔ اس نے ایک نظر پلٹ کر دیکھا۔ صفیہ نے دونوں بچوں کو اٹھایا ہوا تھا اور انہیں سلانے کے لیے لے آئی تھی۔ ایک ہی پل میں اعظم نے فیصلہ کر لیا۔ وہ مڑا اور اس نے مدثر صاحب کا کندھا ہلا کر انہیں جھنجھوڑ دیا۔ ابا جان اٹھیے، میرے کمرے کا پنکھا چل گیا ہے۔ مجبوراً مجھے اور صفیہ کو بچوں کے ساتھ یہاں سونا پڑے گا۔ آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اے سی میں سونا بھی آپ کے لیے اچھا نہیں، اس لیے چلیں میں آپ کو کہیں اور جگہ بنا دیتا ہوں۔ مدثر صاحب دوائیوں کے زیر اثر سو رہے تھے۔ بڑبڑا کر اٹھ بیٹھے۔ وہ سرخ آنکھوں سے اپنے بیٹے اعظم کو دیکھے جا رہے تھے جو نیا حکم نامہ جاری کر رہا تھا۔ انہیں اس کی بات سمجھنے میں کچھ دیر لگی۔ اعظم نے پھر سے اپنی بات دہرائی تو مجبوراً مدثر صاحب اٹھ کھڑے ہوئے۔ بیٹے کی بات کو انکار کرنا ان کے بس میں نہ تھا۔ اعظم ان کو تقریباً گھسیٹتا ہوا باہر لے آیا۔ گھر میں 2 ہی کمرے تھے، ایک اعظم کا اور دوسرا اے سی والا۔ تیسرا اسٹور روم تھا جس میں زمانے بھر کا کاڑ کباڑ جمع تھا۔ اعظم چند لمحے تک سوچتا رہا اور پھر اس نے مدثر صاحب کی چارپائی اسٹور روم میں ڈال دی۔ مدثر صاحب خاموشی سے یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے۔ وہ کچھ نہ بولے۔ ابا جان آپ یہاں سو جائیے، جب تک آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہو جاتی۔ آپ کا اے سی میں سونا ٹھیک نہیں، جب آپ ٹھیک ہو جائیں گے تو آپ اپنا کمرہ واپس لے لیجیے گا، خشک لہجے میں کہتا ہوا اعظم پلٹ کر واپس کمرے میں چلا گیا۔ مدثر صاحب وہیں کھڑے رہ گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد اے سی والے کمرے میں داخل ہو کر اعظم نے دروازہ بند کر لیا۔ مدثر صاحب خاموشی سے اسٹور روم میں جا کر اپنی چارپائی پر لیٹ گئے۔ وہاں مچھروں کی بہتان تھی اور شدید گرمی تھی۔ مدثر صاحب خاموشی سے آنکھیں بند کیے نیند کی وادیوں میں اتر گئے۔ انہیں پتہ ہی نہ چلا 2 دن اسی طرح گزر گئے مگر تیسری رات قیامت خیز تھی۔ اس رات شدید گرمی تھی، پورا دن سورج آگ اگلتا رہا تھا اور رات کے وقت بھی حبس جان نکال رہا تھا۔ صفیہ وقت سے ہی بچوں کو لے کر اے سی والے کمرے میں لیٹ چکی تھی۔ اعظم بھی آتے ہی وہاں جا کر لیٹ گیا تھا۔ اے سی کی خنک ہوا میں اپنے بچوں کے ساتھ وہ مزے سے سو رہے تھے مگر اسٹور روم میں مدثر صاحب کا برا حال تھا۔ مچھروں نے کاٹ کاٹ کر ان کے جسم پر نشان بنا دیے تھے۔ وہ پہلے ہی دانوں اور بخار کی تکلیف میں مبتلا تھے۔ ان کا وہاں بیٹھنا بھی عذاب ہو گیا۔ جب ان کی برداشت سے باہر ہو گیا تو وہ بڑی مشکل سے اٹھے اور چلتے ہوئے اے سی والے کمرے کے دروازے تک آئے۔ وہ اعظم سے اجازت لینا چاہتے تھے کہ آج کی رات وہ اندر کمرے میں سو کر گزار لیں۔ انہوں نے ہلکے انداز میں دستک دی مگر کوئی نہ بولا۔ 2-3 بار دستک کے جواب میں بھی کسی نے دروازہ نہ کھولا تو مدثر صاحب مجبوراً دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گئے۔ دروازے کی چڑچڑاہٹ سے صفیہ کی آنکھ کھل گئی تھی۔ وہ یکدم بکھلا اٹھی۔ اعظم دیکھو، ابا جان یہاں آ گئے ہیں۔ رات کے اس پہر ابا جان بغیر اجازت کے دروازہ کھول کر اندر داخل ہو رہے ہیں، آپ کو شرم آنی چاہیے۔ اعظم جو چارپائی پر سو رہا تھا ایک دم بکھلا کر اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، نیند کے زیر اثر یکدم مدثر صاحب کو بول پڑا۔ آپ کو بولا بھی ہے ابا جان کہ کچھ عرصہ وہاں اسٹور روم میں سو جائیں، چھوٹے بچوں کو آپ کی وجہ سے شدید خطرہ ہے، مگر آپ ہیں کہ سنتے ہی نہیں۔ وہ شدید طیش میں تھا۔ اسی طیش کے زیر اثر اس نے مدثر صاحب کو پکڑ کر زوردار دھکا دیا۔ وہ پہلے ہی کمزور اور لاغر ہو چکے تھے، سیدھا جا کر دروازے کی چوکھٹ سے ٹکرائے۔ اگلے ہی پل ان کے سر سے خون کا فوارہ چھوٹ پڑا۔ اعظم مسلسل چیخو پکار کر رہا تھا۔ صفیہ بھی بڑبڑا رہی تھی۔ مومن اٹھ کر رونے لگ گیا۔ مدثر صاحب گھبرا کر لڑکھڑاتے ہوئے قدموں سے گرتے پڑتے واپس اپنے اسٹور روم میں آ کر سو گئے۔ ان کا دل صدمے سے چور ہو گیا۔ ان کی سانسیں اکھڑ رہی تھیں۔
اگلی صبح معمول کے مطابق ہوئی، مگر اعظم نہیں جانتا تھا کہ آج اس کی زندگی کی بدترین صبح ہے۔ بڑے دونوں بچے اٹھتے ساتھ دادا کو دیکھنے کے لیے اسٹور روم میں چلے گئے تھے۔ اگلے ہی پل پورا گھر بچوں کی چیخوں پکار سے گونج اٹھا تھا۔ اعظم بھی باتھ روم سے نکل کر گھبرا کر اسٹور روم کی جانب بھاگا۔ کچن میں ناشتہ بناتی صفیہ بھی بکھلا کر اسٹور روم میں لپکی۔ اندر کا منظر سب کے لیے وحشت ناک تھا۔ مدثر صاحب اسٹور کے بیچوں بیچ گرے پڑے تھے۔ ان کے آس پاس خون کا ایک تالاب سا جمع ہوا تھا۔ ان کی آنکھیں کھلی اور بے نور تھیں۔ رات نہ جانے کس پہر وہ چوٹوں کی تاب نہ لاتے ہوئے جان گنوا بیٹھے تھے۔ اے سی کی ٹھنڈک میں سوئے ان کی بہو اور بیٹے کو خبر تک نہ ہوئی کہ اعظم کا دل دھک سے رہ گیا۔ وہ جان چکا تھا کہ اس نے اپنی جنت اپنے ہاتھوں سے کھو دی ہے۔ گھٹنوں کے بل وہیں بیٹھ کر وہ زاروں کی طرح رونے لگا، مگر اب کیا ہو سکتا تھا؟ نفرت اور کراہیت میں اس نے خود اپنے باپ کو مرنے پر مجبور کر دیا تھا۔